عرش سے جبریل کی آئی صدا عرش سے جبریل کی آئی صدا تہدمت واللہ ارکان الہدا تہدمت واللہ ارکان الہدا یعنی خدا کی قسم آج ہدایت کا سکون ستون مسمار ہوگا عرش سے جبریل کی آئی صدا تہدمت واللہ ارکان الہدا خون میں ڈوبا ہے سر مرتضی تہدمت واللہ ارکان الہدا ہائے علی مرتضی سن کے منا دی کی یہ پرغم ندا زینب کلثوم کو غش آ گیا ہو گئی کوفے میں قیامت بپا زخم سے بے حال ہے شیر خدا